الزام یہ لگایا جا رہا ہے کہ ان مدرسوں کے اندر دہشت گردی سکھائی جاتی ہے، حالانکہ دہشت گردی کا کوئی تعلق مدرسوں سے نہیں ہے، اور نہ جہاد سے اس کا کوئی تعلق ہے، نہ اسلام سے کوئی تعلق ہے، نہ مجاہدین سے کوئی تعلق ہے. دہشت گردی در حقیقت یہ ایک سازش ہے مسلمانوں کے خلاف، اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، پاکستان کے خلاف، علماء کے خلاف، مجاہدین کے خلاف، جہاد کے خلاف. جہاد کو بدنام کرنے والی چیز ہے. جہاد اور دہشت گردی میں زمین آسمان کا فرق ہے. جہاد ایک مقدس عبادت ہے، اس کی شرائط ہیں، اس کی حدود ہیں، اس کی کچھ پابندیاں ہیں. جب ان پابندیوں کے ساتھ جہاد ہوتا ہے تو وہ سراپر رحمت بنتا ہے انسانوں کے لیے. دہشت گردی تو عذاب ہی عذاب ہے. یہ دشمنوں کی سازشوں سے ہمارے اوپر دہشت گردی بھی مسلط کی گئی ہے، اس کے پیچھے بھی دشمنوں کی سازشیں ہیں. اللہ تعالیٰ ان سازشوں سے ہم کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو یہ پیغام ہے کہ آپ سراپر رحمت بنیں تمام دنیا کے انسانوں کے لیے اور غیر مسلموں کے لیے بھی. غیر مسلموں کے لیے رحمت کیسے بنے؟ اپنا عمل ان کے ساتھ وہ کیجئے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے دوسروں کے ساتھ کیا. ان کے ساتھ رحمت کا معاملہ کیجیے، ان کی مشکلوں میں ان کا ساتھ دیجیے. آپ کے پڑوس میں اگر کوئی کافر ہے تو اس کے ساتھ اتنے سلوک کیجیے، اس کی مدد کیجیے. حضرت اللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں بکری ذبح کی گئی، بکرا ذبح کیا گیا. گھر والوں سے پوچھا کہ تم نے یہودی پڑوسی کو بھی گوشت بھیجا یا نہیں بھیجا؟ اگر نہیں بھیجا تو ان کو بھیجو. تو ایک یہودی پڑوسی کا بھی ایک حق تھا. اس سلسلے میں مسلمانوں کو بہت زیادہ احتیاط رکھنی چاہیے.